تذکرہ آیا ہے جہاں انہیں دوسرے عمر کے ساتھ ساتھ نماز کا بھی حکم دیا گیا ہے. مثلا ایک جگہ اللہ پاک نے حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت لوط علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت اسحاق وغیرہ علیہ السلام کے تذکرہ کے بعد ارشاد فرمایا وَأُوحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ وَإِقَامَ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءَ الزَّكَاةِ. سورة الانبیاء آیت نمبر 73. ہم نے ان سب کی طرف نیکیوں کے کرنے اور نماز پڑھنے کی وحی کی تھی. صرف اتنا ہی نہیں بلکہ آخر الزمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جب کسی پوچھنے والے نے پوچھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ بتائیے کہ اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ سب سے بیشت عمل کون سا ہے، تو اللہ کے نبی نے برجستہ بلا کسی تعمل کے جواب میں فرمایا وقت پر نماز پڑھنا. پھر اس شخص نے پوچھا اس کے بعد کون سا عمل پسندیدہ ہے، تو اللہ کے نبی نے پھر فرمایا بر الوالدین، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا.